أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. یہ سورہ تغابن ہے، سورہ تغابن، اس کے اندر تغابن کا لفظ آ رہا ہے، اس لیے اس سورت کو سورہ تغابن کہا جاتا ہے. یاد رکھیے، قیامت کو یوم تغابن کہا جاتا ہے، قیامت کو یوم تغابن کہا جاتا ہے، تو سورت کے اندر بھی یوم تغابن کا ذکر ہے، اس لیے سورت کو سورہ تغابن کہا جاتا ہے. قیامت کو یوم تغابن کیوں کہا جاتا ہے؟ تغابن کا معنی ہے دھوکہ دینا، بھائی دھوکہ دہی. تغابن کا کیا معنی ہے؟ دھوکہ دینا بھائی. تو قیامت کو یوم تغابن اس لیے کہا جاتا ہے کہ انسان نے ازل میں، جب انسان کو اللہ نے پیدا کیا حضرت آدم علیہ السلام کو، تو ان کی پشت سے ان کی ساری اولاد کو نکالا اور ان سے فرمایا الست بربکم، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ سب نے اقرار کیا اللہ کے رب ہونے کا اور کہا بلا، کیوں نہیں، آپ ہمارے پروردگار ہیں. تو اللہ کے رب ہونے کا اقرار کیا، اس کی احکام پر چلنے کا اقرار کیا. لیکن دنیا میں جب آیا تو انسان نے وہ جو عہد و پیمان کیا تھا اللہ سے، اس کو بھلا دیا اور اپنی دانست میں اللہ کو دھوکہ دیتا رہا، اس کے بتلائے ہوئے راستے کے خلاف چلتا رہا. تو قیامت کے دن یہ جو وہ دنیا میں دھوکہ دیتا رہا، اس کی یہ دھوکہ دہی اور اس کے یہ افعال سب کے سامنے آ جائیں گے، اس کے سامنے کھل کر آ جائیں گے. اس لیے قیامت کو یوم التغابن کہا جاتا ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ قیامت کو یوم التغابن کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ تغابن کا معنی ہے دھوکہ دہی، دھوکہ دینا. اور انسان نے اللہ سے جو عہد و پیمان کیا تھا اس کے احکام پر چلنے کا، انسان اس کے خلاف چلتا رہا اور اپنی دانست میں اللہ کو دھوکہ دیتا رہا، تو قیامت کے دن اس کا یہ فعل کھل کر سامنے آ جائے گا. اس لیے قیامت کو کیا کہتے ہیں؟ یوم التغابن. جبکہ بعض علماء نے لکھا کہ تغابن حسرت کو کہتے ہیں. تغابن کسے کہتے ہیں؟ حسرت کو کہتے ہیں. اور یاد رکھیے، روایات میں آتا ہے ہر شخص کے اللہ نے دو گھر بنائے ہیں، دو جگہیں بنائی ہیں، ایک جنت میں ایک جہنم میں. اب انسان کی مرضی ہے کس راستے پر چلتا ہے، جنت والے گھر کو اختیار کرتا ہے یا جہنم والے گھر کو. ہر شخص کے جنت میں بھی جگہ اور جہنم میں بھی جگہ. تو چنانچہ جو ظلم کرنے والے ہیں، شرک کرنے والے ہیں، وہ قیامت کے دن جب ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو انہوں نے گویا اپنے جنت والے گھر چھوڑ دیے. کون سے گھر اختیار کیے؟ اور مومنین کو جنت میں ڈالا جائے گا، داخل کیا جائے گا، تو مومنین کو ان کے وہ گھر مومنین کو دے دیے جائیں گے، اور مومنین کی جو جگہیں جہنم میں تھیں وہ ان کفار کو دے دی جائیں گی. تو اس وقت کفار بڑی حسرت کریں گے. بھائی اللہ، کس حسرت سے، کتنے غم میں وہ مبتلا ہوں گے.
اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے بھائی، اور بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل فرمائے. جس کا حساب کتاب شروع ہوا بس سمجھو وہ پھنس گیا بھائی، تو وہ بڑی حسرت کریں گے کہ جب انہیں جہنم میں ڈالا جائے گا، ان کے جو جنت کے گھر ہیں وہ مومنین کو دے دیے جائیں گے، تو انتہا درجے کی حسرت اور غم کا اظہار کریں گے. اس لیے قیامت کو یوم التغابن کہا جاتا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے اب، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح بیان کرتی ہے اللہ کی جو کچھ ہے آسمانوں میں، و ما فی الارض اور جو کچھ ہے زمین میں، لہ الملک و لہ الحمد، اسی کے لیے بادشاہی ہے اور اسی کے لیے حمد ہے، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ سب کچھ کر سکتا ہے. هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن، وہی ذات ہے جس نے تم کو پیدا کیا. فمنکم کافر، من تبعیضیہ ہے، فمنکم کافر تو بعض تم میں سے کافر ہیں، ومنکم مؤمن اور بعض تم میں سے مومن ہیں، یعنی کچھ تم میں سے کافر ہیں لوگ اور کچھ مومن ہیں، ایمان والے ہیں. یہاں پر کافر کو مومن پر مقدم ذکر کیا گیا، حالانکہ مومن کو مقدم ہونا چاہیے تھا. وجہ اس کی یہ لکھتے ہیں مفسرین حضرات کہ چونکہ دنیا میں کافروں کی کثرت ہے، مومنین تھوڑے ہیں، اس لیے کافر کو مقدم ذکر کیا گیا. فمنکم کافرون ومنکم مؤمن، تو بعض تم کچھ تم میں سے کافر ہیں اور کچھ تم میں سے مومن. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اس کو دیکھ رہے ہیں. خلق السماوات والارض بالحق، پیدا کیا اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو بالحق، ٹھیک ٹھیک اللہ نے آسمانوں اور زمین کو ٹھیک ٹھیک پیدا کیا. وصورکم، اور تمہاری صورتیں بنائیں. صورکم، تمہاری صورتیں بنائیں. فاحسن صورکم، پس اچھی بنائیں. صورکم، تمہاری صورتیں. صور جمع ہے صورت کی بھائی. صورکم، تمہاری صورتیں. فاحسن صورکم، پس اچھی بنائی تمہاری صورتیں. انسان کو اللہ نے کتنا حسین و جمیل بنایا ہے بھائی. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. خلق السماوات والارض بالحق وصورکم فاحسن صورکم وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو ٹھیک ٹھیک. وصورکم فاحسن صورکم، اور تمہاری صورتیں بنائی، پس تمہاری اچھی صورتیں بنائی. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وہ جانتا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں. وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ، اور وہ جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو. وَمَا تُعْلِنُونَ، اور جو تم ظاہر کرتے ہو، جو اعلان کرتے ہو یعنی ظاہر کرتے ہو. وہ جانتا ہے جو تم چھپاتے اور جو تم ظاہر کرتے ہو. واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ جاننے والا ہے دلوں کی باتوں کو. الم یاتکم نبا الذین کفروا من قبل، کیا نہیں آئی تمہارے پاس. نبا الذین، نبا خبر کو کہتے ہیں. الم یاتکم، کیا تم لوگوں کے پاس نہیں آئی. نبا الذین، ان لوگوں کی خبر. کفارو، جنہوں نے کفر کیا. من قبلو، تم سے پہلے. کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبر نہیں آئی جنہوں نے تم سے پہلے کفر کیا. فذاقوا وبال امرہم، پس چکھا انہوں نے اپنے معاملے کا انجام، اپنے معاملے کا وبال، انہوں نے اپنے معاملے کا وبال چکھا. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. دنیا میں بھی اپنے معاملے کا وبال چکھا، جو کرتوت تھے ان کا وبال چکھا، دنیا میں بھی ان پر عذاب آیا. ولہم عذاب علیم، اور آخرت میں بھی ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ذالک بانہ، اور یہ اس سبب سے ہے، اس وجہ سے ہے. باسببی ابھی سبب انہ، اور یہ اس وجہ سے، یہ جو انہوں پر انہوں نے اپنے معاملے کا وبال چکھا اور ان کے لیے جو دردناک عذاب ہے، یہ اس وجہ سے ہے.
کہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، کہ آتے تھے ان کے پاس ان کے پیغمبر بالبینات واضح دلائل لے کر، فقالو پس کہا انہوں نے، واضح نشانیاں لے کر آتے، فقالو پس وہ کہا انہوں نے، ابشر یهدوننا، کیا بشر کیا انسان یا کیا آدمی، یهدوننا ہمیں ہدایت دے گا؟ ان کا یہ گمان تھا کہ پیغمبر تو انسان ہو ہی نہیں سکتا، پیغمبر تو کس کو ہونا چاہیے؟ فرشتے کو ہونا چاہیے، تو یہ کیسے ہے جو ہے انسان اور کہتا ہے مجھے اللہ نے پیغمبر بنا کر بھیجا ہے؟ تو ان کا انکار کرتے تھے، تو کہتے تھے ابشر یهدوننا، کیا آدمی ہمیں ہدایت دے گا؟ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ ابشر یهدوننا، کیا آدمی ہمیں ہدایت دے گا؟ فکفروا، پس انہوں نے کفر کیا، وتولوا، اور پشت پھیر لی. تولا کے کیا معنی؟ پشت پھیرنا. تولا کا ایک اور معنی بھی آیا تھا بھائی، کیا معنی تھا؟ دوستی کرنا. جی، تو موقع کے مطابق، ایک ایک لفظ کے کئی معنی ہوتے ہیں، موقع محل کے مطابق جو ترجمہ ہو بھائی وہ آپ نے غور کر کے خود معلوم کرنا ہے. فکفروا، پس انہوں نے کفر کیا، وتولوا، اور انہوں نے پشت پھیری، واستغنى اللہ، اور اللہ بے نیاز ہوا. اللہ بے نیاز ہے بھائی، انہوں نے کفر کیا اور پشت پھیری، تو اللہ بھی ان کی طرف سے بے پرواہ ہو گیا. اللہ بھی ان کی طرف سے بے استغنا کا کیا معنی ہونا؟ بے نیاز ہونا، بے پرواہ ہونا بھائی. اللہ نے بھی ان کے سے بے پرواہی کی. واللہ غنی حمید، اور اللہ بے نیاز ہے، حمید قابل تعریف ہے. زعم الذین کفروا، گمان کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، اللن یبعثوا، یہ کہ وہ ہرگز نہیں زندہ کیے جائیں گے. بعث کس کو کہتے ہیں بھائی؟ اٹھانا، دوبارہ زندہ کرنا. جو اور گمان کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، اللن یبعثوا، یہ کہ وہ دوبارہ زندہ نہیں کیے جائیں گے. قل بلا وربی، قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، ان لوگوں کا تو یہ گمان ہے کہ دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے. اے پیغمبر، قل آپ کہہ دیجئے، بلا کیوں نہیں، وربی قسم ہے میرے پروردگار کی، یہ وہ قسمیہ جار رہا ہے. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، بلا وربی کیوں نہیں، اور قسم ہے کیوں نہیں، قسم ہے میرے پروردگار کی، لَتُبْعَثُنَّ ثُمَّ لَتُنَبَّأُنَّ بِمَا عَمِلْتُمْ، البتہ تم ضرور زندہ کیے جاؤ گے، ثُمَّ لَتُنَبَّأُنَّ، پھر تم ضرور خبر دیے جاؤ گے، بِمَا عَمِلْتُمْ، اس کی جو تم عمل کرتے تھے. اے پیغمبر آپ ان سے کہہ دیجئے، کیوں نہیں، کیوں تمہیں زندہ نہیں کیا جائے گا، قسم ہے میرے پروردگار کی، تم ضرور دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، اور جو تم عمل کیا کرتے تھے وہ تمہیں بتلائے جائیں گے، وہ تمہیں جلسلا دیے جائیں گے کہ یہ دیکھو، یہ تمہارے کرتوت تھے، اب ان کی سزا چکھنے کے لیے تیار ہو جاؤ. قل بلا وربی، جی، زعم الذین کفروا اللن یبعثوا، گمان کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ یہ کہ وہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے، ہرگز نہیں زندہ کیے جائیں گے. آپ کہہ دیجئے، کیوں نہیں، قسم ہے میرے پروردگار کی، البتہ تم زندہ کی ضرور زندہ کیے جاؤ گے، پھر تمہیں خبر دی جائے گی وہ جو تم عمل کیا کرتے تھے. وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ، اور یہ اللہ پر آسان ہے، یہ دوبارہ زندہ کرنا اللہ پر بڑا آسان ہے، جس کو تم ممکن ہی نہیں سمجھتے. فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، پس تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا، اور اس نور پر جس کو ہم نے نازل کیا. پس تم لوگ کیا کرو؟ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، اور اس نور پر جس کو ہم نے نازل کیا. یاد رکھیے، نور سے مراد یہاں قرآن ہے بھائی. کیا مراد ہے؟ قرآن. تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے پیغمبر پر، اور اس قرآن پر جس کو ہم نے نازل کیا بھائی. واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ جو تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہیں.
یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن، یوم یجمعکم جس دن کے وہ جمع کرے گا تم کو، لیوم الجمع جمع ہونے کے دن، بھائی جمع ہونے کے دن میں تمہیں جمع کرے گا، ذلک یوم التغابن وہ ہے تغابن کا دن بھائی، وہ ہے یوم التغابن، وہ ہے ترجمہ کیا پھر تغابن کا معنی میں نے بیان کر دیا، ایک معنی کیا ہے تغابن کا، دھوکا دینا، تو قیامت کو یوم التغابن کیوں کہا جاتا ہے، کیونکہ انسان نے جو اللہ سے عہد کیا تھا کہ ہم آپ کے راستے پر آپ کے احکام پر عمل کریں گے تو دنیا میں اس کے خلاف چلتا رہا اور اپنی دانش میں دھوکا دیتا رہا اور آخرت میں اس کا یہ سارا فیل اس کے سامنے بل سب کے سامنے کھل کر آ جائے گا، اس لیے قیامت کو کیا کہتے ہیں یوم التغابن، اور دوسرا یا بعض علماء نے لکھا کہ تغابن کا معنی ہے حسرت، اور قیامت کو حسرت کا دن اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہر شخص کا کی جگہ جنت میں بھی ہے اور جہنم میں بھی ہے، اب اپنے عمل کے ذریعے وہ جس کو چاہے اختیار کر لے، جنت کے گھر کو اختیار کر لے یا جہنم میں اپنے ٹھکانے کو اختیار کر لے، تو قیامت کے دن جو جہنمیوں کی جگہیں تھیں جنت کے اندر، ہر ایک کی جگہ ہے جنت میں بھی اور تو جہنمیوں کی جو جگہ تھی جنت کے اندر وہ مومنین کو دے دی جائے گی، اور مومنین کی جو جگہ تھی جہنم کے اندر وہ ان جہنمیوں کو دے دی جائے گی، تو اس وقت وہ بے انتہا حسرت کریں گے، بے انتہا حد سے زیادہ دکھ غم اور حسرت کا اظہار کریں گے، اس لیے قیامت کو یوم التغابن کہا جاتا ہے، تو ترجمہ کیا بعض علماء نے اس کا ہار جیت بھائی، ہار جیت، یا بعضوں نے نفع و نقصان سود و ضیاع کے ساتھ ترجمہ کیا اس کا، جس دن کے جمع کرے گا وہ اللہ، لیوم الجمع جمع ہونے کے دن، جبکہ وہ جمع ہونے کے دن وہ اللہ جمع کرے گا تم سب کو، ذالک یوم التغابن وہ سود و ضیاع کا دن ہے، یا وہ ہار جیت کا دن ہے، کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَل صَالِحًا يُكَفِّر عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اور جو ایمان لایا اللہ پر اور اچھے عمل کیے، یکفر عنہ سیئاتہ وہ اللہ مٹا دے گا اس سے اس کی برائیاں، ویدخلہ جنات اور اس کو داخل کرے گا ایسے باغات میں، تجری من تحتہا الانہار جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا ابدا ہمیشہ اس کے اندر رہے گا، میں نے بتلایا تھا خلود کا معنی ہے بڑی طویل مدت بھائی، بے بہت لمبی مدت اس یہ ہے خلود بھائی، اور اسی لیے اس کا ترجمہ عموماً ہمیشہ سے کر دیا جاتا ہے، بڑی لمبی مدت، اگرچہ ہمیشہ اس کا معنی نہیں ہے، ہاں ابد کا معنی ہمیشہ ہے بھائی، ابد کا معنی، تو دیکھو یہاں سے معلوم ہوا خالدین فیہا ابدا ہمیشہ، جنتی جو ہیں اس جنت کے اندر ہمیشہ رہیں گے، ابد کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، کبھی اس زندگی کی پھر انتہا نہیں ہوگی، ذالک الفوز العظیم یہی عظیم کامیابی ہے، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیہا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیتوں کو، اولئک اصحاب النار یہ جہنم والے ہیں، خالدین فیہا ہمیشہ رہیں گے اس جہنم میں، وبئس المصیر اور کتنا برا ٹھکانہ ہے جہنم بھائی، کتنا برا ٹھکانہ ہے جہنم، جہنم کتنا برا ٹھکانہ ہے، ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، ما اصاب من مصیبت نہیں پہنچتی کوئی مصیبت، الا باذن اللہ مگر اللہ کے حکم سے، دنیا کے اندر جو کوئی بھی مصیبت کسی شخص پر آتی ہے وہ اللہ کے حکم سے آتی ہے، اللہ کے حکم کے بغیر کوئی چیز نہیں ہو سکتی، ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ نہیں آتی نہیں پہنچتی کوئی مصیبت مگر اللہ کے حکم سے، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ اور جو ایمان لاتا ہے اللہ پر، يَهْدِ قَلْبَهُ تو اللہ ہدایت دیتے ہیں اس کے دل کو،
جو اللہ پر ایمان لاتا ہے تو اللہ اس کے دل کو ہدایت دیتے ہیں. واللہ بکل شیئن علیم, اور اللہ ہر چیز کو جاننے والے ہیں. تو دیکھیے یہاں بتلایا گیا جو کوئی مصیبت بھی آتی ہے وہ اللہ ہی کے حکم سے آتی ہے. ما اور اللہ کے ساتھ ترجمہ میں نے کیا بھائی, نہیں پہنچتی کوئی مصیبت مگر اللہ کے حکم سے. بمحاورہ ترجمہ کیا ہوگا, ہر مصیبت اللہ ہی کے حکم سے پہنچتی ہے ہر مصیبت. تو دیکھیے یہ بتلا دیا گیا کہ ہر مصیبت اللہ کے حکم سے پہنچتی ہے. چنانچہ جب انسان کے ذہن میں یہ بات ہوگی تو اسے کوئی بھی غم پہنچے, کتنی بھی تکلیف آئے اس پر, وہ یہ سوچ کر مطمئن ہو جائے گا کہ میں کچھ بھی کر لیتا اس سے بچ نہیں سکتا, کیونکہ یہ اللہ نے میرے لیے تقدیر میں لکھ رکھی تھی. چنانچہ اس کی وجہ سے اس کے دل کو بڑا صبر آئے گا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, تو بڑا صبر حاصل ہوگا. اور جس کے ذہن میں یہ تصور نہیں ہوگا, تقدیر پر ایمان نہیں ہوگا, یقیناً وہ حد سے زیادہ غمزدہ ہوگا کہ اگر میں یوں نہ کرتا یوں کرتا تو پھر یہ مصیبت نہ آتی, یہ اس وجہ سے آئی اور اس وجہ سے بھائی. تو ان کو صبر حصول کی کوئی صورت نہیں, جبکہ مومن کو مومن کا دل جو ہے ان باتوں کی وجہ سے بڑی حد تک اس کو وہ مطمئن رہتا ہے بھائی. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, اور فرما برداری کرو اللہ کی, وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, اور فرما برداری کرو اس پیغمبر کی. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ, پس اگر تم پشت پھیرو گے, اگر تم پشت پھیرو گے, اگر تم اعراض کرو گے, فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ, بس ہمارے پیغمبر پر تو واضح پہنچا دینا ہی ہے, ہمارے پیغمبر پر تو واضح پہنچانا ہی ہے. پیغمبر کا کام منوانا نہیں ہے, پیغمبر کا کام پہنچانا ہے. اب کوئی مانے تو اچھی بات ہے, اپنے نفع کے لیے مانتا ہے, نہیں مانتا تو نہ مانے, اپنے نقصان کر رہا ہے. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ, پس اگر تم رخ پھیرو گے, فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ, تو ہمارے پیغمبر پر تو کھلا پہنچا دینا ہی ہے. اللہ لا الہ الا ہو, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, اور اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے مومنوں کو. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, یقیناً من ازواجکم, یہ من تبعیضیہ ہے, تمہاری بعض بیویاں, و اولادکم, اور تمہاری بعض اولاد جو ہے, عدوا لکم, وہ تمہارے دشمن ہیں. بعض تمہاری بیویاں اور تمہاری اولاد وہ تمہاری دشمن ہیں. فحذروہم, تو ان سے بچتے رہنا, ان سے ہوشیار رہنا بھائی. اولاد اور بیویاں انسان کو کے لیے فتنے کا باعث, آزمائش میں اس کو ڈالنے والی, کیونکہ اولاد اور بیوی کی فرمائشیں ہی پوری کرنے کے لیے انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے, حرام اور حلال کی تمیز چھوڑ دیتا ہے اور غلط راستے پر چل پڑتا ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں جو اس طرح کی اولاد اور بیویاں ہیں وہ تمہاری دشمن ہیں, ان سے بچتے رہو بھائی. اور کہا بعض اولاد اور بعض بیویاں بھائی, مین آیا بھائی مین, معلوم ہوا سب بیویاں یا ساری اولاد اس طرح کی نہیں بھائی. بعض بیویاں تو خاوندوں کی نیک کام میں اتنی اعانت کرتی ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے بھائی, بلکہ بعض اوقات تو نیکی پر چلنے کا سبب ہی بیوی بن جاتی ہے. انسان خود صحیح راستے کا انتخاب نہیں کرتا, لیکن بیوی کے سمجھانے سے بالآخر غلط راستے کو چھوڑ کر سیدھے راستے پر چل پڑتا ہے. اسی طرح بعض اولاد بھی جو ہے وہ انسان کے لیے نیکی کا سبب بنتی ہے, اور پھر آخرت, پھر وفات کے بعد بھی ان کی طرف سے اس کو نیکیاں پہنچتی رہتی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, ان من ازواجکم و اولادکم,
یقیناً تمہاری بعض بیویاں اور اولادکم اور تمہاری بعض اولاد عدو لکم وہ تمہارے دشمن ہیں فحذروہم پس تم ان سے بچو وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ وَإِن تَعْفُوا اور اگر تم معاف کر دو وَتَصْفَحُوا اور درگزر کرو وَتَغْفِرُوا اور بخش دو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ پس یقیناً اللہ بخشنے والے ہیں رحم کرنے والے ہیں. بیویوں کی وجہ سے اولاد کی وجہ سے اگر تم آزمائش میں پڑ جاؤ اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاؤ اور پھر بعد میں خیال آئے تو پھر انسان بعض اوقات سزا دینے کا ارادہ کرتا ہے ان کو کہ ان کی وجہ سے میں اس چیز میں پڑ گیا تھا. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ بس ان سے ہوشیار رہو اور اگر تم ان کو سزا دینے کے بجائے کیا کر دو معاف کر دو درگزر کرو اور انہیں بخش دو تو اللہ بھی بخشنے والے اور رحم کرنے والے ہیں وہ اللہ بھی تمہیں بخش دیں گے. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا اور اگر تم معاف کر دو وَتَصْفَحُوا اور درگزر کرو وَتَغْفِرُوا اور بخش دو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ پس یقیناً اللہ مغفرت فرمانے والے نہایت رحم کرنے والے ہیں. انما اموالکم واولادکم فتنہ تمہارے اموال تمہارے مال اور تمہاری اولاد جو ہیں وہ فتنہ ہی ہیں. تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ تن فتنہ ہی ہیں. یہ ہی کس کا ترجمہ کر رہا ہوں حسر والا بھائی انما کا. یاد رکھیے انما سے حسر آتا ہے جزء اخیر میں آخری جز جو ہوتا ہے کلام کا اس کے اندر کیا آتا ہے حسر. اسی لیے میں نے فتنہ کے بعد ہی کا لفظ کہا تمہارے مال اور تمہاری اولادیں وہ فتنہ ہی ہیں وہ آزمائش ہی ہیں. واللہ عندہ اجر عظیم اور اللہ کے پاس اجر عظیم ہے اللہ کے پاس عظیم اجر ہے. فاتقوا اللہ پس تم ڈرو اللہ سے مستطعتم جتنی تم استطاعت رکھتے ہو تم اللہ سے تم پس تم اللہ سے ڈرو مستطعتم جس قدر ہو سکے تم سے. واسمعوا اور سنو تم واطیعوا اور فرما برداری کرو. وانفقوا اور خرچ کرو. خیر لانفسکم یہ بہتر ہوگا تمہاری اپنی جانوں کے لیے. خیر لانفسکم یہ بہتر ہوگا تمہاری اپنی جانوں کے لیے. یہ خیرن منصوب ہے یہ خبر ہے یکن کی یہ خبر ہے یکن کی. فاتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا وانفقوا خیر لانفسکم بس تم اللہ سے ڈرو ما استطعتم جتنا تم سے ہو سکے. واسمعوا واطيعوا وانفقوا اور تم سنو اور اطاعت کرو اور خرچ کرو. خیر لانفسکم ایکن خیر لانفسکم یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا تمہاری اپنی جانوں کے لیے بہتر ہوگا کہ تم اللہ سے ڈرو اور سنو اور فرما برداری کرو اور اس کے راستے میں خرچ کرو. تو خیرن کیوں منصوب ہے یہ یکن کی خبر ہے. اور یکن مجزوم کیوں نکالا میں نے یکون نہیں کہا میں نے یکون کہا جی شاباش یہ جواب امر ہے بھائی. میں نے بتلایا تھا چھ چیزوں کے بعد اگر فعل مضارع آئے اور اس پر فا اور واو نہ ہو تو وہ کیا ہوگا مجزوم بھائی. تو یہ مجزوم ہے. اور اوپر آیا تھا عدو ولکم یہ کیوں منصوب ہے بھائی. یاد رکھیے یہ انا کا اس میں مؤخر ہے. ان من ازواجکم و اولادکم عدو ولکم انا کے بعد جار مجرور آ جائیں تو یہ جار مجرور خبر تو بن سکتے ہیں انا کا اسم نہیں بن سکتے. تو من ازواجکم و اولادکم یہ خبر مقدم اور عدو ولکم اس میں مؤخر انا کا. وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور جس کو بچا لیا گیا شُحَّ نَفْسِهِ اپنی جان کے بخل سے
اپنی جان کے بخل سے، شحن کس کو کہتے ہیں؟ بخل، کنجوسی بھائی۔ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، اور جس کو بچا لیا گیا اپنی جان کے بخل سے، یہ یوں کہیں دل کے بخل سے، جس کو بچا لیا گیا دل کے بخل سے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، پس وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ دل کا بخل بھائی، دل بخیل ہو تو انسان بخل کرتا ہے، اور جس کے دل کو اللہ بخل سے بچا لیں تو اس پر اللہ نے بڑی رحمت فرما دی بھائی۔ ان تقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم ویغفر لکم، اور اگر تم قرض دو اللہ کو قرضا حسنا، اچھا قرض، اگر تم اللہ کو اچھا قرض دو گے، یضاعفہ لکم، تو وہ اس کو بڑھا دے گا تمہارے لیے، ویغفر لکم، اور تمہیں بخش دے گا۔ واللہ شکور حلیم، واللہ شکور، اور اللہ قدردان ہیں، حلیم، تحمل والے ہیں، اللہ تحمل والے ہیں۔ اللہ کی رحمت کا اندازہ لگائیے کہ سارا کچھ دیا ہوا بھی اللہ ہی کا ہے، پھر بھی ہم اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کریں، تو اللہ فرماتے ہیں اس کو قرض سمجھنا، یہ ضائع نہیں جائے گا۔ جیسے قرض نہیں جاتا واپس ملتا ہے انسان کو، یہ بھی قرض ہی دے رہے ہو مجھے، میں اس کو کئی گنا بڑھا کر تمہیں واپس کروں گا۔ عالم الغیب والشہادت العزیز الحکیم، جاننے والا ہے پوشیدہ کو، وشہادتی، اور حاضر کو، العزیز زبردست ہے، الحکیم حکمت والے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا۔ یہ سورہ طلاق ہے، اس کے اندر طلاق کے کچھ احکام ذکر ہوں گے، اس لیے اس کو سورہ طلاق کہا جاتا ہے۔ یا ایہا النبی، اے پیغمبر، اذا طلقتم النساء، جب تم لوگ طلاق دو النساء عورتوں کو، فطلقوهن لعدتهن، تو طلاق دو ان کو، لعدتهن ای وقت عدتهن، یہ لام بمانے وقت کے ہے بھائی، یہ لام بمانے وقت کے ہے، لام بمانے وقت کے کلام عرب میں عام استعمال ہوتا ہے بھائی۔ اے پیغمبر، اذا طلقتم النساء، جب تم طلاق دو النساء عورتوں کو، فطلقوهن لعدتهن، تو تم طلاق دو ان کو، لعدتهن، ان کی عدت کے وقت، یعنی طہر میں، کب طلاق دینی چاہیے؟ عدت کے وقت، یعنی جس سے وہ عدت شمار کر سکیں پوری پوری، تو طہر میں طلاق دینی چاہیے۔ وَأَحْصُوا الْعِدَّةَ، اور شمار کرو عدت کو، بھلا نہ دینا عدت کو، بلکہ اس کو شمار کرنا، یہ نہ ہو تم لوگوں کو عدت یاد ہی نہ رہے اور پھر اس کی وجہ سے گڑبڑ ہو جائے مسئلہ، اور کیونکہ عدت کے اندر ہی رجوع ہو سکتا ہے، اور بیوی اگر دوسری جگہ نکاح کرنا چاہتی ہے تو عدت کے بعد ہی نکاح کر سکتی ہے، تو خاوند کو بھی چاہیے اگر کہ وہ عدت کو شمار رکھے، تاکہ اگر رجوع کرنا ہو تو ختم ہونے سے پہلے رجوع کر لے، اور بیوی کو بھی چاہیے کہ کیا کرے، عدت کا شمار رکھے، کیونکہ اگر اس نے اور کہیں نکاح کرنا ہے تو وہ عدت کے بعد ہی کر سکتی ہے، اس سے پہلے نہیں کر سکتی۔ تو اگر عدت کو شمار نہیں کرو گے، اس کا خیال نہ رکھو گے، تو پھر تکلیف اور غلطی کا باعث بن جائے گا۔ تو دیکھیے یہاں خطاب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور حکم سب کو دیا جا رہا ہے، تمام مومنین کو۔
کہ جب تم طلاق دو عورتوں کو تو کب طلاق دو؟ ان کی عدت کے وقت، یعنی تاکہ وہ عدت شمار کر سکیں. اور آپ اصول الشاشی میں پڑھ چکے ہوں گے کہ احناف کے نزدیک عدت کا شمار کس سے ہوگا؟ حیض سے. کس سے؟ حیض. تین حیض ہے عدت عورت کی، اگر وہ حیض والی ہے. اور اگر اسے حیض نہیں آتا، عمر زیادہ ہو چکی، حیض بند ہو چکے، تو پھر اسی صورت میں آئے گا اس کی عدت تین ماہ ہیں، تین مہینے پورے بھائی. اور اگر وہ حاملہ ہے جس کو طلاق دی گئی ہے، حاملہ ہے، تو اس کی عدت وضع حمل ہے، یعنی جب وہ اس حمل کو جنم دے دے، جب وہ اس حمل کو جنم دے دے. چاہے طلاق کے دیتے ہی تھوڑی دیر بعد ہی بچے کی پیدائش ہو گئی، فوراً ہی عدت ختم ہو گئی بھائی. اب وہ فوراً کہیں اور نکاح کرنا چاہتی ہے تو نکاح کر سکتی ہے. وَأَحْصُ الْعِدَّةَ، اور عدت کو کا شمار رکھو. وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ، اور ڈرتے رہو اللہ سے جو تمہارا پروردگار ہے. لَا تُخْرِجُوهُنَّ مِن بُيُوتِهِنْ، تم نہ نکالو ان کو، مِن بُيُوتِهِنْ، نہ ان کے گھروں سے. یاد رکھیے طلاق جو ہے، طلاق کا سنت طریقہ، سب سے احسن طریقہ یہ ہے کہ انسان ایسے طہر کے اندر بیوی کو طلاق دے جس میں اس کے ساتھ اس نے صحبت نہ کی ہو. طہر میں دے، اور وہ طہر کس قسم کا ہونا چاہیے؟ جس میں صحبت نہ کی ہو، اور بس ایک ہی طلاق دے دے، اور پھر آرام سے عدت کو گزرنے دے، پورا ہونے دے. تو عدت گزرے گی، خود بخود عورت بائنا ہو جائے گی، جدا ہو جائے گی، پھر وہ جہاں چاہے نکاح کر سکتی ہے. دوسرا طریقہ سنت طریقہ وہ یہ ہے کہ ایک طہر میں ایک طلاق دی جس میں صحبت نہیں کی، اگلے طہر میں دوسری دی، اور اس سے اگلے طہر میں تیسری دے دی. یہ طریقہ بھی جائز ہے. اور اس کے علاوہ جو طریقے ہیں وہ طلاق بدعت میں آ جاتے ہیں. مثلا حیض کے اندر طلاق دے دی بھائی، یا ایسے طہر میں دے دی جس کے اندر صحبت کی ہے، یا تین کے اکٹھی دے دیں، یہ سب کس کے اندر داخل ہیں؟ بدعت کے اندر داخل ہیں بھائی، طلاق بدعت کے اندر. اور یاد رکھیے جب طلاق دے دی تو اب عدت کے اندر اس عورت کا نفقہ یعنی خرچہ وغیرہ، اور اس کو رہائش، یہ دینا خاوند کا کام ہے. خاوند کیا کرے گا اس عدت کے دوران؟ عورت کو رہائش بھی دے گا اور نفقہ بھی دے گا بھائی. رہائش جسے سکنا کہتے ہیں، سکنا بھائی، سکنا بھی دے گا، رہائش بھی دے گا، اور خرچہ بھی دے گا. تو جس گھر میں خاوند رہتا ہے، جو اس عورت کا گھر ہے، خاوند اس کو اس گھر سے نہ نکالے، اسی گھر میں وہ رہے اور عدت پوری کرے. یہ خاوند پر اس کی رہائش اور نفقہ خرچہ وغیرہ جو ہے اس کا خاوند پر ہے، کھانے پینے وغیرہ کا خرچہ. کیوں؟ وجہ اس کی یہ کہ یہ عورت عدت میں ہے اور آگے نکاح ابھی نہیں کر سکتی. کیوں نہیں کر سکتی؟ صرف اسی خاوند کی وجہ سے شریعت نے اس کو رکنے کا حکم دیا ہے کہ شاید اس کے پیٹ میں خاوند کی اولاد نہ ہو گئی. تو تین حیض آئیں گے، پتہ چل جائے گا کہ اس کے پیٹ میں خاوند کی اولاد نہیں، تو گویا اس وقت تک نکاح کا کچھ نہ کچھ تعلق باقی ہے. لہذا اس دوران اب رہائش کا بندوبست کرنا، وہ بھی کس کا کام؟ خاوند کے ذمہ ہے. اور خرچہ وغیرہ کھانے پینے کا، وہ بھی کس کے ذمہ ہے؟ خاوند کے ذمہ ہے.
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتين بفاحشة مبينة. تو دیکھیے اللہ فرما رہے ہیں لا تخرجوهن، تم نہ نکالو ان کو، لا تخرجوهن تم نہ نکالو ان کو، من بيوتهن ان کے گھروں سے. خاوند ان کو نکال دیتے ہیں بھائی، لڑائی ہوتی ہے طلاق دیتا ہے اور پھر نکال دیتا ہے، نہیں بھائی اللہ منع فرما رہے ہیں، رہائش خاوند کے ذمے ہے عدت کے اندر، تو خاوند کے لیے جائز نہیں ہے اس کو نکالنا. تو اللہ فرما رہے ہیں لا تخرجوهن من بيوتهن، نہ نکالو تم ان کو ان کے گھروں سے، ولا يخرجن اور نہ وہ خود نکلیں، نہ تم نکالو اور نہ وہ خود نکلیں کہ خود ہی وہاں نکل کر چلی گئی والدین کے گھر، نہیں بھائی یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے جانا. الا ان یاتین بفاحشۃ مبینہ، مگر یہ کہ وہ لے کر آئیں کھلی بے حیائی، فاحشۃ مبینہ کھلی بے حیائی، مگر یہ کہ وہ کھلی بے حیائی لے کر آئیں، یعنی کھلی بے حیائی کریں. کھلی بے حیائی سے کیا مراد ہے؟ مفسرین حضرات لکھتے ہیں یعنی کہ وہ بدکاری کرے، زنا کرے. بھائی کیا کرے؟ ہاں اگر زنا کرے تو پھر خاوند کیا کر سکتا ہے؟ اس کو نکال سکتا ہے، پھر نکالنے میں کوئی حرج نہیں. اسی طرح مفسرین حضرات لکھتے ہیں اگر وہ بد زبان ہو، زبان دراز ہو، سمجھ میں آ، تو بےہودہ گوئی کرنے والی ہو، تو اس صورت میں بھی خاوند کیا کر سکتا ہے؟ اس کو نکال سکتا ہے کہ ہر وقت زبان درازی کرتی ہے، لڑتی جھگڑتی رہتی ہے اور تکلیف کا باعث بنتی ہے، تو بھی خاوند اس کو نکال سکتا ہے. تو دیکھیے ایک طلاق دی تو اب عدت کے اندر ہے عورت، خاوند اس کو نہ نکالے، سکنا بھی اس کے ذمے اور نفقہ بھی اس کے ذمے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، اور یہ اللہ کی حدود ہیں، یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، اور جو تجاوز کرے گا اللہ کی حدود سے پس تحقیق اس نے اپنی جان پر ظلم کیا. جو کوئی اللہ کی مقرر کی ہوئی حدوں سے تجاوز کرے گا، ان سے باہر نکلے گا، تو اس نے اپنی ہی جان پر ظلم کیا، اپنا ہی نقصان کر رہا ہے، کسی اور کا نقصان نہیں کر رہا کہ اس کا وبال اسے چکھنا پڑے گا. لا تدری آپ نہیں جانتے، لعل اللہ یحدث بعد ذلك امرا، شاید کہ اللہ یحدث پیدا کر دیں، بعد ذلك اس کے بعد، اس طلاق کے بعد، شاید کہ اللہ اس طلاق کے بعد پیدا فرما دیں، امرن کوئی چیز، کوئی نئی بات پیدا فرما دیں، کوئی نئی صورت اللہ پیدا فرما دیں. اللہ فرما رہے ہیں شاید اللہ کوئی نئی صورت پیدا فرما دیں کہ ہو سکتا ہے بعد میں خاوند کو ندامت ہو کہ میں نے طلاق دے دی، غصے میں آ کر تو پھر وہ رجوع کر سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے اللہ کوئی نئی صورت پیدا فرما دیں، ہو سکتا ہے یہ پھر آپس میں کیا کر لیں، صلح کر لیں. تو جب ایک طلاق دی ہے تو رجوع کا حق باقی ہوگا، عدت کے اندر کیا کر سکتا ہے؟ رجوع کر سکتا ہے. عدت کے بعد بھی پھر مل کر رہ سکتے ہیں، لیکن پھر دوبارہ نکاح کرنا پڑے گا. لیکن اگر تین طلاقیں دے دیں پھر تو معاملہ بالکل ہی ہاتھ سے نکل گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہ معنی ہے لا تدری کہ آپ نہیں جانتے، لعل اللہ یحدث بعد ذلك امرا، شاید کہ اللہ پیدا فرما دیں اس طلاق کے بعد امرن کوئی نئی بات. یا لا تدری کے اندر ضمیر ہی آ بھائی، لے لا تدری بھائی، یہ تو مخاطب کا صیغہ بھی ہو سکتا ہے اور مؤنث کا صیغہ بھی ہو سکتا ہے. یضرب یضربان یضربونا تضرب، تو تضرب دیکھو مؤنث کا صیغہ بھی ہے اور تضرب مخاطب کا بھی صیغہ ہے، تو اسی طرح یہاں پر بھی تدری مخاطب کا صیغہ بھی ہو سکتا ہے اور مؤنث غائب کا صیغہ بھی ہو سکتا ہے. تو اس صورت میں ضمیر راجع ہوگی نفس کو، لا تدری کوئی نفس نہیں جانتا، لعل اللہ یحدث بعد ذلك امرا، شاید اس کے بعد اللہ کوئی
نئی صورت پیدا فرما دیں، کوئی خیر کی صورت اللہ وہاں نکال دیں بھائی. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، پس جب وہ پہنچ جائیں أَجَلَهُنَّ، اجل کہتے ہیں مقررہ مدت، فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ جب ہی اپنی مقررہ مدت کو پہنچ جائیں، مدت کو پہنچ جائیں یعنی پہنچنے کے قریب ہو جائیں، مراد یہ ہے بھائی پہنچ جائیں، پہنچ جائیں کا تو معنی یہ ہوا کہ عدت ختم ہو گئی، اور عدت ختم ہو جائے پھر تو رجوع نہیں ہو سکتا، حالانکہ اللہ آگے کیا فرما رہے ہیں کہ چاہو تو ان کو روک لو یعنی رجوع کر لو، تو عدت کے پورا ہونے کے بعد تو رجوع نہیں ہو سکتا، اس سے پہلے پہلے ہو سکتا ہے رجوع. تو اسی لیے فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ کا کیا معنی ہوا، جب وہ اپنی مقررہ مدت کے قریب پہنچ جائیں، کیا مراد ہوا قریب پہنچ جائیں. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ پس جب وہ پہنچ جائیں اپنی مقررہ مدت کو یعنی اس کے قریب پہنچ جائیں، فَأَمْسِكُوهُنَّ تو روک لو ان کو بِمَعْرُوفٍ اچھے طریقے سے، اَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ یا جدا کر دو ان کو اچھے طریقے سے، روکنا ہے تو اچھے طریقے سے روک لو رجوع کر لو، اور چھوڑنا ہے تو اچھے طریقے سے چھوڑ دو، تنگ نہ کرو بھائی اس کو، روکنا ہے تو رجوع کر لو، رجوع نہیں کرنا تو بس گزرنے دو عدت کو، بس چھوڑ دو ان کو اور اچھے طریقے سے ان کو تکلیف اور اذیت نہ دو. وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ اور گواہ بنا لو تم لوگ، ذَوَيْ عَدْلٍ دو عادل آدمیوں کو قابل اعتماد، عادل کسے کہتے ہیں جو قابل اعتماد ہیں نیک ہیں بھائی، دو نیک گواہ بنا لو، دو قابل اعتماد گواہ بنا لو، مِّنْكُمْ اپنے میں سے دو قابل اعتماد گواہ بنا لو. یہ رجوع کی صورت میں بھائی، یاد رکھیے رجوع جو ہے رجوع، ایک طلاق دی ہے یا دو دی ہے تو رجوع ہو سکتا ہے، تین کے بعد رجوع کی صورت نہیں بھائی. اور رجوع کس طرح کیا جائے گا کہ صرف اتنا زبان سے کہہ دے میں نے طلاق سے رجوع کر لیا، میں نے جو تمہیں طلاق دی تھی میں اس سے رجوع کرتا ہوں، بس رجوع ہو گیا. یا کوئی ایسا عمل کرے جو صرف بیوی کے ساتھ جائز ہے تو بھی زبان سے کچھ بھی نہ کہے رجوع ہو جائے گا. تو رجوع زبان سے بھی ہو سکتا ہے عمل سے بھی بھائی، زبان سے میں نے بتلا دیا اور عمل کے ذریعے کوئی ایسا عمل جو بیوی کے ساتھ جائز ہے ویسے جائز نہیں، مثلا بیوی کا بوسہ لے لیا بس رجوع ہو گیا، اب زبان سے کچھ کہنے کی بھی ضرورت نہیں بھائی، کیونکہ اس کا یہ عمل جو ہے یہ تو صرف بیوی کے ساتھ جائز ہوتا ہے، اور یہ عمل بتلا رہا ہے معلوم ہوا یہ کیا کر رہا ہے رجوع کر رہا ہے، اس کو بیوی بنا کر رکھنا چاہتا ہے بھائی. اچھا بھائی تو اللہ فرما رہے ہیں دو گواہ بنا لو، تو رجوع کی صورت میں اللہ فرما رہے ہیں دو گواہ بنا لو تاکہ بعد میں کہیں انکار کی صورت میں عورت انکار کر دے اس نے کوئی رجوع نہیں کیا تو ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت پیش آ جائے گواہ پیش کرنے کی کہ دیکھو میں نے کیا کیا تھا رجوع کر لیا تھا. تو رجوع بیوی کے سامنے بھی نہیں ضروری، دو گواہ ہیں آپ نے بنا دیا، آپ کہہ دیں ان کے سامنے کہ میں نے بیوی کو طلاق دی تھی اس سے کیا کرتا ہوں رجوع کرتا ہوں، اور اس کو بھی خبر دے دے تاکہ بعد میں جھگڑا ہی نہ ہو بھائی. تو کہتے ہیں وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ اور گواہ بنا لو دو عادل آدمی اپنے میں سے، وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ اور قائم کرو گواہی کو اللہ کے لیے، ادا کرو گواہی کو اللہ کے لیے یعنی اللہ کے لیے سیدھی سیدھی گواہی دو. أَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ سیدھی سیدھی گواہی دو اللہ کے لیے، یعنی اس میں کسی رعایت کا خیال نہ رکھو، جو معاملہ ہو جس طرح کو ہو اسی طرح سیدھی سیدھی گواہی دو، یہ حکم دیا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے بھائی. ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ یہ يُوزَعُ بِهِ یہ چیز جو ہے وہ نصیحت کی جا رہی ہے اس کے ساتھ، جا
جو اس شخص کو جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، تو اللہ اس کے لیے کوئی نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں، مخرج نکلنے کی جگہ، نکلنے کا راستہ، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں، یعنی کسی مصیبت وغیرہ میں ہے تو جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے اس مصیبت سے نکلنے کا کوئی راستہ بنا دیتے ہیں۔ سورت ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ، پس جب وہ عورتیں اپنی مقررہ مدت کو پہنچیں، یعنی اس کے قریب پہنچ جائیں، تو روک لو ان کو اچھے طریقے سے، یا جدا کر دو ان کو اچھے طریقے سے، اور گواہ بنا لو دو عادل آدمیوں کو اپنے میں سے، اور قائم کرو یعنی ادا کرو گواہی کو اللہ کے لیے، ذالکم یوعظ بہ، اس بات کے ساتھ نصیحت کی جا رہی ہے اس شخص کو جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے چھٹکارے کی صورت بنا دیتے ہیں، اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اللہ اس کو رزق دیتے ہیں، مِنْ حَيْثُ، ایسی جگہ سے، لَا يَحْتَسِبُ، جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ جو اللہ سے ڈرتا رہتا ہے اللہ اس کو ایسی جگہ سے رزق دیتے ہیں جہاں اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو بھروسہ کرتا ہے اللہ پر، فَهُوَ حَسْبُهُ، تو اللہ اس کے لیے کافی ہیں، ان اللہ بالغ امرہ، یقیناً اللہ پورا کرنے والا ہے امرہ، اپنے امر کو، اپنی بات کو، اللہ کو جو بات کرنی پوری کرنی ہوتی ہے اللہ اس کو پورا کر کے رہتے ہیں، کوئی اس کو روکنے والا نہیں ہے، ان اللہ بالغ امرہ، یقیناً اللہ پورا کرنے والا ہے اپنی بات کو، یہی ترجمہ کریں، ان اللہ بالغ امرہ، یقیناً اللہ اپنی بات پوری کر کے رہتا ہے، قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، تحقیق مقرر کر رکھا ہے اللہ نے ہر چیز کے لیے، قدرا ایک اندازہ، اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے، واللائی یئسن من المحیض من نسائکم، واللائی اس میں موصول ہے، اور وہ عورتیں، یئسن من المحیض، جو نا امید ہو گئی ہوں حیض سے، وہ عورتیں جو نا امید ہو گئی ہیں حیض سے، یعنی مایوس ہو گئی ہیں حیض سے، کیا معنی؟ یعنی جن کو حیض نہیں آتا زیادہ عمر ہو جانے کی وجہ سے، آپ پڑھ چکے ہوں گے کہ 50-55 سال کی عمر میں پھر عورت کو حیض آنا بند ہو جاتا ہے بھائی، تو اللہ فرما رہے ہیں واللائی یئسن من المحیض من نسائکم، اور وہ جو نا امید ہو جائیں حیض سے، من نسائکم، تمہاری بیویوں میں سے، ان ارتبتم، اگر تم شک کرو، ان ارتبتم، اگر تمہیں شک ہو، کس چیز میں شک ہو؟ یعنی ان کی عدت میں، کہ ان کی عدت اب کیسے شمار کریں گے، ان کو تو حیض آتا ہی نہیں ہے، اور عدت تو کس کے ساتھ شمار کرتے تھے؟ حیض کے ساتھ شمار کرتے تھے، تو اللہ فرما رہے ہیں ان ارتبتم، اگر تم شک کرو، کس چیز میں شک کرو؟ ان کی عدت کے شمار کرنے میں، کہ کس طرح کریں گے، تو اللہ فرما رہے ہیں فعدتہن ثلاثۃ اشہر، تو ان کی عدت 3 ماہ ہیں بھائی، ان کی عدت کتنے ہیں؟ 3 مہینے ہیں، واللائی لم یحضن، اور وہ عورتیں جنہیں حیض نہیں آتا، جن کو حیض نہیں آیا، جن کو ابھی تک حیض نہیں آیا، ان کی بھی یہی عدت ہے، ایک تو وہ عورت اس کا حیض ختم بند ہوا، کس وجہ سے جی؟ زیادہ، اور ایک کم سینی، ابھی بالغ نہیں ہوئی، اس کو بھی حیض نہیں آتا، تو اس کی بھی یہی عدت ہے، اس کو بھی اگر طلاق دی جائے تو
عدت کس کے ساتھ شمار کریں گے؟ 3 مہینے پورے یہ اس کی عدت ہوگی. وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ, اور اولات الاحمال جو حمل والی, اور وہ جو حمل والیاں ہیں یعنی جن کے پیٹ میں بچہ ہے, أَجَلُهُنَّ, ان کی مدت جو ہے, أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ, یہ کہ وہ جنم دے دیں اپنے حمل کو. کیا کر دیں؟ اپنے حمل کو جنم دے دیں, ان کی یہ عدت ہے بھائی. چاہے طلاق دینے کے کچھ دیر بعد ہی بچے کی پیدائش ہو جائے تو عدت پوری ہو جائے گی. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اور جو کوئی اللہ سے ڈرتا ہے اللہ کر دیتے ہیں اس کے لیے, مِنْ أَمْرِهِ, اس کے معاملے میں, يُسْرًا, آسانی. جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے معاملے میں کیا فرما دیتے ہیں؟ آسانی فرما دیتے ہیں. تو بات سمجھ میں آ گئی بھائی. وَاللَّائِي يَئِسْنَ مِنْ, اور وہ عورتیں جو مایوس ہو گئی ہوں حیض سے تمہاری بیویوں میں سے, اگر تم شک کرو تو ان کی عدت 3 مہینے ہیں, اور وہ عورتیں بھی جن کو حیض نہیں آیا ابھی تک. وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ, اور حمل والیاں ان کی عدت جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس حمل کو جنم دے دیں, اور جو کوئی ڈرتا ہے اللہ سے اللہ اس کے لیے اس کے معاملے میں آسانی فرما دیتے ہیں. وَاللَّائِي لَمْ يَحِضْنَ, آیا بھائی, وہ عورتیں جن کو حیض ابھی نہیں آیا, جو بالغ نہیں ہوئی, اس سے معلوم ہوا کہ بلوغت سے پہلے بھی لڑکی کا نکاح جائز ہے. بلوغت سے پہلے بھی, اللہ فرما رہے ہیں جن کو ابھی حیض آیا ہی نہیں, جو بالغ ہی نہیں ہوئی, ان کو طلاق دوں تو ان کی عدت کتنی ہے؟ وہ بھی 3 مہینے ہیں. معلوم ہوا اس سے پہلے بھی نکاح جائز ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. چلیے بس بھائی, هذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.